بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة ساعة الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل أين حتى تسكنه وارزق طوعا وتمتعه فيها طويلا یا رب محمد والے محمد حاضرین مجلس تے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف سارے والدین دے گناہ معاف فرما سارے مرحومین دے گناہ معاف فرما شاہ صاحباں دے بانیاں دے جتنے مرحومین اس دنیا تو تر گئے درجات بلند فرما کربلا والیاں دا سایہ انہاں دی قبراں تے قائم ہوندا فرما عزادار اور عزاداری دی حفاظت فرما سیت دی حفاظت فرما جو مریضن شفاء کل یاجلا عطا فرما جو مکروزن غیب تو قرض ادا فرما جتنے بے اولادن ماتمی بیٹے عطا فرما جنہوں نے اولاد دیتی ہے نیک سالے بنا ہر شریف تی عزت محفوظ فرما ہر عزادار دی دید نیک نصیب ماتمی دی زندگی دراز فرما مظلوم یمنیاں دی محافظت فرما مظلوم کشمیریاں دی محافظت فرما سارے پردے والے وارث قائم دا جل ظہور فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد دعاواں دی قبولیت اور مجلس دی قبولیت واسطے باواز بلند صلوات پڑھو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کلیجے دی طاقت نال نجف دیاں دیواراں تک صدا جاوے حیدری حسینیت یزیدیت اہل بیت دے دشمن تلانت بتول دے دشمن تلانت بتول دے بابے دے دشمن تلانت باواز بلند صلوات پڑھو انشاءاللہ 28 ربیع الاول کو بھانے بھائی حسن روحانی انہوں کو زندگی وفا کی تھی تو میں مجلس پاک ضرور پڑھ سا سلوات پڑھو میں آئی دی نوکری شروع کروں کافی احبابو درود او تسبیح جندے چ وحدہ لا شریک اللہ شریک ہوندے سلوات ایسی پڑھو کہ وارث زمانہ میرے اور تیرے تے راضی ہو جائے ماشاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمد لله الذي نبرا قلوبنا بمصائب الحسين مظلوم ذات بلند صلوات والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين صلوات سید الربع والعجم مکی المدنی کیل فی شانہ و ما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین صلوات سنی شیعہ پاک نبی دی ذات تے اونچی صلوات پڑھو صاحب دا وجبل میرا وجبل برا کمل علم اسمہ منور مقدس مرفوع منقوش فی اللوح والقلم احمد المصطفیٰ صلوات
وعلى وزيره وخليفته وابن أمه علي بن أبي طالب أمير المؤمنين صلوات وعلى السيدة الجليلة المخدومة جدا وستی آئی سادات تو معافی مانگ کے غیر سیدان جدا محمد دھی یتیم و یہ مظلوم تل مغموم تل محروم تنہ کے میرا سے ابھی جد خالی والی اللہ تی گالت سبد علی مصائب لو انہا سبد علی الایام سر نہ لیا لیا مظلوم دا چہلم منائل چہلم چالی دیاں بعد ہوندے وارث ہوویں پھین پہلا چہلم پونے دو سال بعد بنائے تھک وجنا تقاضے بشریت میں جڑی عربی پڑھی ہے بہت بڑا مصائب ہے نبیاں دا خرچہ نہیں اسے سین دا خرچہ دیا بابا تیرا کفن میلا نہیں ہویا میں نو بہو مارے ہکو وین جڑا میں دورائے والا اولاد الطاہرین المعصومین الحسن المعصوم المسموم دھیاں دے پردیوں میں جے کچھ سمجھ آئیے وہ ہائے نکل گئی سادات جڑا لفظی معنی بندا ہے مسموم کو دن جے کو کئی دفعہ ظاہر دتی ون جڑا بندہ دے میں فجر دا آیا میری ہائے نہیں نکلی دا راتی دا مہمان مسموم کو دن جڑا جنازہ قبرستان جو واپس آوے ستر تیر ہوئے زینب جی بھینو سامنے بیٹھا تو بدھے ہتھ نال نہ بیٹھا ماں پیو دے نصیب دھیاں دے پردے حسین دی ماں صفے ماتم وچھایا قبول کرے ول حسین الغریب المظلوم بھلو ایک اللہ کے روان والے غریب عربی اچ مسافر کو سدین اڑا سدا دلے او بابا مرحوم پڑھدا غریب تے مظلوم کو دل جڑا ساڈے ترائے گھٹے 71 لاکھ شکل ہے جا مقتول الملبو ہے من الکفا کربلا یوم عاشور بہن دے نصیب ہو جڑا دہویں لدی پسے گردن زب ہو الذی کا لندا وقت الوداع مل
خیام یا زینب. بسم اللہ. چھوٹا بھائی ہے، انتظار بھی نہ رہوے. ایڈا زخمی آئے تے کافی آئی، تے دیندا ہکا ضرب چلائے میں تیرا ضربا، تا مریاں بہرا سیا. بڑے خلوص نال وچھے صفے ماتم، ماں پیو دے نصیب ہو. میں نوکر امام حسین دی ماں زبان نے چسر دے وی، جتنے اجادار ہائے کیتی ہے، جتنے مکانی ماتمی تشریف فرماؤ، حرامی سات ضرب مار لئی، نہ زخم لگا نہ خون آئے، قاتل پریشان ہے. آدھے شبیر میں ضربہ مرے نا، نہ زخم لگدا ہے نہ خون آندا ہے، جڑا ماتمی آئے بیٹھا جاندے بدے ہاتھ نال چھٹی دے نا، جڑا مکانی بن کے آیا بیٹھا غریب. آدھے اما ہاتھ چالا ہے قاتل تھک پہ. بھلا ہوئے کرلا کے رون لے یار، ان بندے اپنے جنازے تے رون دے، حسین دی مارا دیو. میں نوکر میں نوکر، جتنے ادادار ویڑ تے ماتم کر کے پھروں دے، میں نوکر میں نوکر، جاؤ جلدی ہے جتھے آگ بل دی ہے، او کریں دے جہاں رشتہ کریم دو ہوئے. وین ماتمیوں تو آدھے حصے دے نہیں، پردے دار دے حصے دے، حرامی آدھے نہیں، قدام خیام تو باہر آیا، اے بھاوے تھے گیا قتال پھرا ہے میں مان گیا، تو حساب رہے تے تو ود گیا ندی. میں لو کرا دل نہیں کدا، قتال پھرا ہے میں مان گیا. بھلا ہوئے میں نوکر میں نوکر میں نوکر. ایک بڑا پرانا وین ہے جڑے ماتمیاں دے ہتھ سینے تے آئے، جڑے مکانے شامل سارے ان شامل کرنا چاہنا، اگر زین کربلا چوے تھک وننا تقاضے بشریت، لیکن جنازے وینا نال برآمد ہوندن. مظلوم دی سواری تصور نہ کی ٹکر، اکو جنازہ تصور کی ٹکر. گل میں جذبات اچ نہیں کیتی، دو شہادتاں پڑھیاں ویندیاں شبیہاں دیاں، جنازے نہیں آندے. میرے تو پہلے لجنے سید ایوم تھی، جے وفات قرآن دے دکھ پڑھن تو سا چپ کر کے سنن، بے توجگی نہ کیتی کر، ذکر سنا کر. عباس دی شہادت تے علم آندے، حسین دی شہادت تے سواری برآمد ہوندی ہے، غازی چاون دے قابل کوئلا، حسین چاون والا کوئلا. بھلا ہوئے یار، ماں پیو دے نصیب ہے دستور جو مشکل ویلے، تے آندے خون رشتے یاد جیندے جیندے ہوئے، آن کریں دے لاؤں دی مشکل ویچا یا
ਰੋਏ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅਗਰ ਲੈਣ ਕਰਬਲਾ ਚੋਏ ਤੇਰੀ ਬੇਸ਼ਮਤਾ ਹੈ ਨਿਕਲ ਜਾਵੇ ਪਾਇਆ ਹੱਥ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ ਜਦਾ ਲਾਲੇ ਮਲਾਲ ਜਫਾ ਦੇ ਸੈਦਾ ਦੇ ਤੇਰੀ ਜੁਰਤ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਕੰਡ ਮੈਂ ਦੇ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੱਥ ਅੱਬਾਸ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਹੱਥ ਕੋਈ ਨਾ ਜੋੜੇ ਕਰੀਬ ਤੋਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ ਹੱਥ ਨਾ ਬੰਨੋ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਹੱਥ ਕੋਈ ਨਾ ਜੋੜੇ ਹੱਥ ਬਦਲ ਤਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਬਦਲ ਹੱਥ ਬਦਲ ਤਾਂ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਦੀ ਜੋੜੀ ਹਾਰ ਇਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਦਲ ਉਸ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਕਰੋ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮੀ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਨਸੀਬ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਣ ਭਲੋ ਵੇ ਕੁਰਲਾਵ ਕਰੋਣ ਵਾਲੇ ਪਾਇਆ ਹੱਥ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ ਤੇ ਜਦਾਂ ਲਾਲੇ ਮਲਾਲ ਇਹਦੇ ਹੱਥ ਨਾ ਫਲਾ ਯਾਰ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦਿਆਂ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਹੱਥ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ ਤੇ ਜਦਾਂ ਲਾਲੇ ਮਲਾਲ ਜਫਾ ਤੇਰੀ ਜੁਰਤ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਕੰਡ ਮੈਂ ਦੇ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੱਥ ਅੱਬਾਸ ਫਿਰਾਤ ਬਲੋ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸੈਯਦਾ ਕਦੇ ਵੇਣ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਚਹਿਲਮ ਦੇ ਮੁਕਾਣੀਓ ਬਈ ਫਖਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਰਹੋ ਬਈ ਜੀਸ਼ਾਨ ਮਾਲਿਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਖਤ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਫਰਮਾਵੇ ਲੋਕਾਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕੀਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦਾ ਜੋ ਅੰਧੇਰਾ ਛਾ ਗਏ ਕੋਈ ਦੂਰ ਦਰਾਜ ਤੋਂ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਆਏ ਹੋ ਸਨ ਕੋਈ ਮਾਤਮ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹੋ ਸਨ ਕੋਈ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣਨ ਆਏ ਹੋ ਸਨ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਦੂਰ ਤੋਂ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਵਾਰੀਆਂ ਹੋ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਹੇ ਸ਼ਾਮ ਮੰਨਣੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਵੇ ਗੁਰਲਾ ਕੇ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਸੈਦ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਵੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਵੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਵਕਤ ਆਈ ਮੈਂ ਲੇਟ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਆਖਿਆ ਅਗਰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਮੂਮਿਨ ਨਾ ਕਰਨ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਹਿ ਪਾਸੇ ਲੱਗਾ ਵੰਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਅਸਾਂ ਕਰੇ ਸੋ ਭਲਾ ਉਹਨੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਡਾਂਡੇ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੋ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਗਿਰੀਆ ਅਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਹੋ ਸੀ ਰਜ਼ਾ ਕਾਇਮ ਦੀ ਹੋਵੇ ਡਿਊਟੀਆਂ ਬਾਰਵਾਂ ਲਾਵੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਪਹੁੰਚਦਾ ਵਾਰਸਾਂ ਦੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਾਨੀ ਕਾਇਮ ਹੈ ਇਹ ਜਿਤਨੇ ਆਏ ਸਾਰੇ ਦਾਵਤ ਨਾਲ ਲੈਣ ਜਿੰਨਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਹੀ ਕੀਤਾ ਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਹੀ ਅਦਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇਹ ਕਰੀਮ ਹੈ ਮਰਦਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਜਾਦ ਕਰਦਾ ਪਰਦੇਦਾਰਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਦੁੱਖੇ ਪਾਸੇ ਵਾਲੀ ਜ਼ਹਰਾ ਜਿਹੜੇ ਹਾਏ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਵੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਹਾਜਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਰੋਣੇ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਰੋਣੇ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਰੋਣੇ ਲੋਕ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਰਦੇ 'ਚ ਆਪ ਬਹਿੰਦੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜਲਦੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਫਕਤ ਤੁਹਾਡੇ ਵੈਣ ਸੁਣਨ ਆਉਂਦੀਆਂ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਤਮ ਵੇਖਣ ਆਉਂਦੀਆਂ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਸਰ 'ਤੇ ਹੱਥ ਲੈ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜ਼ਖਮੀ ਕੰਨਾਂ ਲਈ ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਗਲ 'ਚ ਬਾਈ ਪਾ ਕੇ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਮਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਰੋਣਾ ਮੇਰਾ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਸਕੀਨਾ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਜਦਾਰ ਅਮਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਿੱਥੇ ਆਈ ਜਲੇ ਬਾਬਾ ਤੁਸਾ ਮਰੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਵੇ ਭੁਲਾ ਕੇ ਰੋਣਾ ਜਵਾਨੀਆਂ ਮਾਣੋ ਵਹਿਣਾਂ ਦੇ ਨਸੀਬ ਹੋ ਮਾਂ ਪਿਓ ਤੁਹਾਡੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਕਰੇ ਸੈਯਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵੈਣ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਰੋਣ ਵਾਲੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਸ਼ਲਾ ਆਪਣਿਆਂ ਦੇ ਗਮ 'ਚ ਕਦੀ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰੋ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਤੋਂ ਸੁਣਨ ਲੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਬੀ ਇਹ ਜ਼ੁਲਜਨਾਹ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸ਼ਹਾਦਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਪੜੀਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸ਼ਬੀ ਮੁਰਤ ਜਿਸ ਦੀ ਬਰਾਮਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਮਦੀਨੇ ਆਏ ਤਫਸੀਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖੀਂ ਦਾ ਰੁੱਖ ਨਹੀਂ ਬਦਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ
بالکل ہی قریب تو میں گھنٹہ تمہید کراں تو پھر بھی تیرا ذہن کربلا لے کے جاون واسطے کرانا میں وین کیتا تے انتظار نہیں کرائی میں کیوں کراں آیا یمن چوئے شاہ خزل تو لے کے امیر دین دا مجلی آئی علی مرتجز منگیا ہائی بیمار لے کے علاج واسطے آئے معالج حسین آئی اور وسط زمانے جدہ پہلی دفعہ بطول دے در تے آئے تو جمعے دا دیں آئی مسلمان دی عید آئی فقط ایک جملہ اوئی ماما سید آدھیں واسطے اور جڑے اجا خان سید بیٹھے انہوں واسطے پہلی دفعہ آیا ہر کوئی خوش ہویا حسین بڑے خوش ہوئے نانے آکھے آتے کو مہر تے چاواں آکھے نانا تیری مہر تے نہیں اج میں مرتجز دی سواری کروں ہائے اوندی نکلی ہے جدا ذہن کربلا ہے نانا اج میں مرتجز دی سواری کرنی موچم کے فرمان شبیر جا مرتجز چھوٹا ہے ادنا میڈو ایک میدے تو بچپن ہے فرمایا تے کو سوار کر دے کہ نانے حسرت پوری کرن دے میں کو معاف کرائے ماما سید آدیاں جوان سید میرے بھائی جڑی حسرت رسول نے پوری کیتی ہے وسط زمانے چ تطہیر الا در کھلائے دھی سیدہ کو دروازے شدس دو بہنن شبیر دیاں عالیہ ماں دے سجے بے اولاد بہن حسین دی ماں دے کھبے حسن مجتبیٰ دیکھنا لین علی مرتضیٰ دیکھنا لین نانے چاہ کے حسین نزین سوار کیتا دو چکر مرتجے سیر کرائی نانے نواسے دا منہ چومے امتیاں دی سینے سادات دی دائیے جناب فضا دوڑ کے حویلی تو باہر آئی نانا نواسن کھڑا چم دے فضا مرتجے دیاں واگا چمیاں تے کان المولا کیا دیئے تیری عظمت نو فضا دا سلام آتے کو ویڑے چا زہرا پھئی سرے دیئے بلو جنا درد نال ہے کٹھی ہے بلو بھیا بلو جنا جنازے دا انتظار ہے بلو پر لا کے روان والے دھیاں دے پردے ہونی چاچا حیوان دے قدم بطول دی حویلی چاہے بھیڑ دے نصیب ہو ایو جے جوان اپنے جنازے تے نہیں روندے لیکن کوئی وکری روحانیت ہے سیدہ دی حویلی اچ حیوان دے قدم میری سائن تطہیر والی چادر دی جھولی بڑائی فضا بہن جو پا دائی جو پائے لائے مرتجز کھا ہر بندے دا ذہن کربلا ہے تاک وستی پہی ہے آنسو ساکھے چے جڑا کربلا ہے جو میں نویک رہے بے شک او نہ روے جڑا میرے لفظہ نل سفر کر رہے رون دے بندے کو سامنے نظر کچھ نہیں آندا حیوان دی آنکھا سامن دے بدلن بی بی دی نلین تے متھا رکھ کے ترائے سوال کیتے بی بی او حویلی نہیں جتھے ملائکہ دا پردہ سن فرمائے ہاں چادروں نہیں جدے تلے تیری ماں خدیجہ نہیں آ سکی سن دیئے ہاں جو او نہیں جنہیں جو اپنے شوہر دا کھانا بطول تو سن اپنے ہتھ نل پکین دے ہو بی بی فرمایا ٹھیک پہچانا ہی ہاں سن میں حیوان لو ایڈی عزت جو پہ دین دے ہو کوئی حکم ہے بی بی آدھیے حکم ہونے نے وس دے آدھے میں نبی دی بے موسمی لٹی دھی آن تائیں پہلی دفعہ میرے حسین نو کی تزین سوار میں ماں تے کو لاگ دیتا ہے سرائکی زبان دا لفظ لاگ ماں انعام پہی دینیاں انعام اتنا وڈا پہی دینیاں جڑا تے کو معاشر تک نہ بھولے جے میری تطہیر والی چادر اچ جو کھاون دی لج رکھے ہینہ دیوت بھلے نہیں اکیٹ ہجری دا محرم دیگر دا ٹیم نو لکھ دا رش لکھو دک سہرا مارو مارو دی آواز چڑے سن بھینہ لہے سی امت اسان لہے نو لکھ دے رش اچ میرے حسین نو کلہ نچھو دے بلا ہوئے تاریاں دھیاں دے پردے ہو میں اولاد دا کوئی غم نہ ویکھو بدل گئے موسم ستارویں قدم تیرا ہوار نو پتہ لگائے جو سوار لہے گے پچھلے سال تو سکر بلا ہوئے جدہ میں چہلم تے آئے
تو سمی زوار جتنے کربلا دے زوار بیٹھے ہو مقام صادق تو ولو مسجد امام زمانہ بڑی کھڑی ہے حسین دے لہن والی جگہ جیڑا بندہ حوصلے نال بیٹھا سن دے مت سمجھے جو آرام نال لتھ ہے زجر تیر مارے ستارویں قدم تے پتہ لگائے جو سوار لہ گیا ہتھ کھول کے میں بدہ ہتھ کدی ماتم واسطے نہیں اٹھے دا ماں پیو دے نصیب ہوئے بھلو اے کلا گروان والے جتنے آزادار ہیں بلند کی دن جا ججلن دے ہتھ ماتم واسطے بلند ہوئے لتھ ہے جڑے لوگ آدل جو ذاکر سخت پڑ دل آرام نال نہیں لتھا لے تپے آئے ترونجا منٹ زمین تے نہیں آیا کانڈ کر جن روئے نہ آوے تیرا دیا کانیا لمیا آئے لتیر بدلے چپے واسطوں دے رہے بھیڑا دے نصیب ہوئے جوانیاں مانے شالا اپنے دیکھا میں اچھ کدی ہائے نہ کرو شاید کوئی سید امیر ہوئے جڑا آئے کر کے نہ روئے جیوے جیوے تیر بدن چلا دے گئے کربلا دی گرم ریت نما زہرا دی جھولی سمجھ کے لہ بیٹھ بہار لنوار ملا باقر مجلس روایت لکھی آدھے حسین لتھ ہے بارہ ہزار تیر کمان ترٹ پین بن گرد نوالے حسین لکاں بس سمجھے آپ حاجی بن کے طواف شروع کیتا فقط میں بارہ ہزار تیر کمان پڑھن بندے حوصلے چ بیٹھے رہن ماواں بھیڑا سیدادیاں اگلا لفظ فقط تہاڈے واسطے کرنا فطرت دا چن علاقے دا ماحول ہے بندیاں دیاں ذاتی لڑائیاں ہو پاؤندیاں ذاتی دشمنی اچ بندے پھر پویں تے گھر تک لڑن آویں کوئی تیرے نال لڑن تیرے دروازے تے آوے تیری جیڑی پردہ دار بھیڑ ہوئے یا دھی ہوئے لوگ لڑدے پیو تنو چھڑاون ضرور سی بابا مرحوم پڑھدا فقط بارہ ہزار نہیں نو لکھ کوئی ہاتھ نہیں جڑا نہ اٹھیا ہوئے کوئی تیر مرے دے کوئی تلوار کوئی پتھر کوئی نیزا جنو کوئی شاہ نہیں لبدی او گرم ریت بھلا ہوئے کرلا کے روان والے بھلا ہوئے ویڑ تے ماتم میلو کرا ان بندے اپنے جلالے تے بائیں جا کے وین کریں دل جتنے اجادار کرلا کے بیٹھے رہن دے نو لکھ مارن والے ترے بھیڑ وال کھل گئے سر تے قرآن لگ کے کڑیاں دیاں عمر بن سعد چھڑا لائے اے سارا دا پودرے جبرائیل نے پرت سمدا رہے بھلو اے وین کر کے روان والے حسین دی مات دا ماتم قبول کرے کئے کمینے نو حیات شرم نہیں آیا او جوانو حیوان وفا دی منزل بلند کیتی ہے ایک ایک جملے دی جاچ علماء تو تسلی کر لوایا نو لکھ نال کلے حیوان نے لڑنا شروع کیتا ہے پہلے سنبا نال زمین تے جھڑے ہوندا ہے وقت شار کچھ لیندا ہے وقت مقتل تو منہ چکریندا ہے تے اکبر میں بھلا ہوئے یار بھلا ہوئے ماتم کر کے رومن والے حسین دی ماں تو پرشا قبول کرے ماں پیو دے نصیب ہو جڑے بچے ماتم کر کے بیٹھے روندے ہو تے دی چھوٹی مہلو کرا جوانی مانے او جوانو ایک حرامی تیر مارے جلے چکر کھڑا لیندا مرت جل دے وے دے حسین دے بدلے چ تیر لگے آزادار ایڈا وفادار اپنے دندا نال پہلے تیر کڈھیا جے ابتدائی جملہ ذیل چ رکھیا ہوئے وقت بکیے تو منہ چکی دس آتے زہرا لرا کربلا دے سی ہاتھ نہ جوڑو یار میں پہلے آکھے حسین دی شہادت چ ہاتھ نہ جوڑے کرو حکم کیتا کرو ہاتھ بدل تو حسین دی دھی شمر دے سامنے
نشان علاقہ فرق کریں دے تسا کچھی دیو دی جی خان تو ڈیرہ اسماعیل خان تک سندھی مان ایک کچھی بن دی ہے ادن اتھو لاہور علی شین گزر کے آئی ہے اتھو دی ازاداری چنہان دی ازاداری یہ تھوڑی ایک تفریق ہے لیکن میں سمجھا کہ علاقہ کوئی ہوئے کہیں گھر اچھ مصیبت آون جے بچے ہوئے مستورہ ہوئے او سجن یاد آندے جیندے اتے ڈھیر مانو جڑا بندہ دے میں کو زندگی اچھ رو مر نہیں آیا ملک اچھ میرے حصے دیاں نوکریاں مکدیاں رہیاں او جوان لو وصلیں دارے آئے انتالی یا چالی حرامی نو فنار کر لے آس ہونا حیوان دٹھائے فوجہ زیادن زینب دا بھیران نہیں بچدا ازاداروں پہلی دفعہ روایت باب مرہوم کراچی اج میری دے جلسے تے پڑی آئی 1986 دی مجلس آج یوٹیوب تے موجود ہے لکھاں دا اجتماع سید مجلس ہی مک گئی آئی انہاں پڑھیا لڑ دو یا فوج چریندا اتھے آیا ہے جتھے بغیر بازواں دے غازی دی لاش آئی اپنے دل دا لال غازی دی لاش کھڑا ہلے دے اندے ہاتھ نہ بلا یار حوصلے نال میں نو کرا تے غازی جاگ سردار تے لٹ پائے گئی بھلا ہوئے بھیڑی دے نصیب ہو جڑے بچے ماتم بیٹھے کریں دے ماں پیو خوشیاں کرے مکیندا پیاں چھوٹے بھائی نو ممبر دے من لگے ہن واپس آئے حسین دا سر سجدے تسبیح توحید جاری آئی سبحان ربی العلی میں لو کرا امام حسین دا ذاکر رشان دے چاچوں آدھے اے دسا گھوڑا جو آئے غازی بھی کوئی گل کی دیے بھلو اے کھلا کرو وڑا لے کٹھیوں یا رگے جو آواز آئے میں لو آپ جو سمائے میں لو ازل دے وے آ سکیلا تماچے لجلے سارے گرلاو نے یار سارے شامل ہو لو کیوں امیر بن کے بیٹھے سن دے ہو زندگی دا کوئی پتہ نہیں ہے باہر کھلوتے ماتمی اندعوت پیا دے نہ آن دے سال 18 دا چیلم اورو سی جڑا جین دو سی زندگی دا کوئی پتہ نہیں ہے ہونا اپنے آپ نو کربلا آئی تصور کر ایک جملہ میں شہادت پڑھنا ہے فقط ایک جملہ میں اکثر شبیلا یا سیل تھوڑا آواز کھولے سبھی کر اللہ آزادارو ماتمیوں حیوان واپس آئے تسبیح توحید جاری آئی سبحان ربی العلا وبحمدہی کن المولا صد جاگ بھیڑا دروازے تے آ گئی او امیر یار جڑا ہائے نہیں کر سکتا شبیل سر جائے ایک قدم چیند ہے دوارا چھویند ہے فرمایا والوان جام جگہ نہیں ہے آدم روندہ ٹھرے آئے نوح روندہ ٹھرے آئے ابراہیم روندہ ٹھرے آئے نبیان دی طاقت نہیں جتے میل تھا بیٹھا اوہ سلا کیا لے اور نتیجہ دے من لگا دے کیوے من جا تیری ماں جو کھوائے آئے سردار میری غلطی ہے یا تیری مرضی اسائلہ دیلہ میری مرضی نہ تیری غلطی ہے میں نو امت تیرا نال لہایا ہے آدھے امت لہائے میں گودی لیلا میں پاسا لیلا کیڑا ماتمی ہے جدہ ہاتھ سر دینا آوے آج جائے بادے اوکھا جو ہو لائے کی دے لائے ویلا ہے اپنی بولی ہے پیاد ہے میری زیلت چاڑے آتے کو گھین ویلا تے آج لال کے شہاں یا سیدہ بھلو بیچا کے ملو کر سید ہر لدار دا ملو کر جیدے ہاتھ اللہ فقط ماتم وزد بڑھائے فرمایا او ایک نالے جیدہ تاج لتھا ہویا ہے او میرا باپ ہے جیدہ ماما گلے چاہے ہویا ہے او میری اممہ زہرہ ہوئے جیدے کھلے ہوئے والے آدھے مولا
دعوت کوئی نشانی دے غریب دستار لہائی رہوار دی کوچت رکھیا دے کوئی اور نشانی حسین آدھے شہادت میری پڑی سی شبی تیری لیا سل آدھے کوئی اور نشانی حسین آدھے دامی دی دھمی امتی دی دھی باگ نفیسی دی گردتے مولاد میں دیو سی گلتے پردے اولاد کوئی دکھ میلو کرا آدھے مولو کوئی اور نشانی بابا مرحوم پردائی جدا بار بار کس کوئی نشانی دے حسین اپنی پیشانی تو خون لے آئے مرد جلدی پیشانی دے بہن دو خط لکھے اس زینب باہر لاوے کوئی میرے اکبر دا قاتل کوئی میرے روایت میں آخری پڑھن لگا لیکن سمجھا کے ازادارو ماتمیو شہادتوں سے لے پڑھ سا روایت میں کو پڑھن لے سن شاہ جی میں روایت پڑھ لے سا پھر جڑا شبی تیار کر کے انتظار کھڑے ہو شبی لے کے آوے سی فقط ایک جملہ میں شہادت پڑھ سا رج کے ماتم کرے آئے زندگی تو کوئی پتہ نہیں جڑیاں پردے چ مکان جھلنائیاں بیٹھیاں مکان دے کے ونیا ہے ایدی عزت کیتی کرو ایدی زیارت کر کے ونیا ہے اینو جنازہ تصور کریا یار بیٹھی سو جتنے عزادار ہو میں آکھے شبیو سے لیا سی جلے میں سڑے سا انتظار بندے اندہ مک ویندے زیادہ تو زیادہ 5000 دا مجموع سی وسے بھی کٹھے زیادہ تو زیادہ دور تو آئے ہو ان بندے بہانے تک آئے ہو سن فخر ایک بینو بندے جان دن قبیلے دی پہچان ذاتاں دی پہچان امتی سیدوں تن اوپر چاون آئے دھیاں نال لے کے آئے میں معافی تہاڈے ڈر تو میں روایت بدل کے پڑھن لگا 5000 دے مجمع 4 سالاں دا پتر ممبر تے آوے شیعاں دا لوئے سنیاں دا ہوئے دامن پکڑ گیا کہ میں تہاڈے چیلہ وچ میرا بابا نظر نہیں آیا جدے سینے پتھرے او بندہ بے شکن کر جاوے حسین دی دھی 9 لاکھ چ پیو نو ودی گلے دیا میری سائن ڈٹھا ایک حرامی جدی عمر 90 سال جدا نا انس ملتا ہے جدی 4 سال دی دھی ہوئے ہاتھ بل کیا دیے یا شیخ حال رہے تا ابھی کتھائی میرا بابا ڈٹھائی اور سیدو ایک کمینا گھوڑے تو لہے آیا ہے نکرانی دا پتر سمجھ کے معاف کرے آیا پہلے تارو پچھے آیا تارو پچھن دے بعد سکینہ دے ہاتھ نہ پھلے اس زور دا تماچا مارے آدھی مار دلے آئی ہون دسا ہون لائے او زل جنا او جوالو دھی پیو نو ملن آئیے او بے غیرت آئے جڑا شراب نال رجیو ہویا آدھے حسین دھی نو ٹور 7 قدمہ تے دھی گئی ہے ادا ہاتھ زلفیں چایا ہے اس پہلی جڑا ماری ہے آدھی نمار او میرا تسا بابا ہے اے موقع دا گواہ ہے جذبات تے کنٹرول کر کے حوصلے نال بھیڑا دے نصیب ہو ماں پیو خوشیاں کرے حرامی ضربا مرے دا آیا اس چوتھی ذرا ماری ہے سکینہ فرات و دوڑی ہے اے دے کل پوچھو آپ دا آیا ہے تیرا سوار کدے گیا ہے بھلوے ماتم کر کے رومن آلے ہر بلہ سر دے ماتم دا پرسا دیوائے باہر کھلو تے ماتم شامل ہوائے چوتھی جرب سکینہ فرات و دوڑی ہے آدھی بیٹھا سا یا کاتھا کاتھ کتال کرے دائے میں دے پیو کوش میں رکمیلہ ہر ضرابت تیدہ نال ہاتھ نہ جا
کرو ستویں طرف چلیے سکینہ قاتل دے خنجر چ ہاتھ پایا آدھی ہاتھ کاٹ میں دے پیو دیا زلفا کنٹرول کر کے بھیڑا دے نصیب ہو شاہ جی میں ڈر پیا لگتا ہے میں پڑھ سکی میں اے جوان برداشت کی میں کرے سے نامی ضرب چلی ہے شہزادی نکے نکے ہاتھ جوڑے آدھی ہے جے رک دا لے